बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 22 का आगाज होता है आयत नंबर 120, सॉरी जी, 120 से। और देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत, सूरह नहल चल रही है, 14वां पारे का आखिरी रुकू है। अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाते हैं। हम पिछली आयतों में देख रहे थे, पढ़ रहे थे उन लोगों, उन चीज़ों के बारे में जो गैर अल्लाह के नाम पर पुकारी जाती हैं, और फिर अल्लाह ताला ने सब कुछ उनके बारे में बयान कर दिया। ये जाहिल हैं, जहालत की वजह से ये सब कुछ कर रहे हैं। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जहाँ भी अपनी ईमान की बात आई, तकवा की बात आई, इस्लाह की बात आई, शिर्क की बात आई, शिर्क से रोकने की बात आई, अल्लाह ताला ने फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी जिक्र फरमाया। क्योंकि उस लम्हे, उस वक्त में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अलावा पूरे रूए अर्ज पर कोई भी मुसलमान बाकी न था। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्न इब्राहीम कान उम्मतन। अल्लाह ताला ने इन आयत में सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में वाज़ेह फरमाया है कि जो अल्लाह ताला के खलील थे, कि कैसे उन्हें फजीलत अता फरमाई और उन्हें कामिल और साफ अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, यकीनन इब्राहीम एक उम्मत थे। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र खैर है कि आप मुश्रिकों से, यहूदियों से और ईसाइयों से अलग थलग रहे। उम्मत यानी पेशवा थे या इमाम, जिसकी लोग इक्तदा करते। अल्लाह ताला ने उनको इमाम बनाकर भेजा। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में फरमाया, वो जब इब्राहिम को उसके रब ने चंद बातों में आजमाया तो उसने उन सब को पूरा कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, यकीनन मैं तुम्हें सब लोगों के लिए इमाम बनाने वाला हूँ। इब्राहिम ने कहा, और मेरी औलाद में से भी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरा अहद जालिमों को नहीं पहुंचता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बजाते खुद एक उम्मत के बराबर इसलिए हो गए कि सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम तन्हा ईमान पर कायम रहने वाले इंसान थे। इसलिए अल्लाह ताला ने उनके लिए फरमाया कि काना उम्मतन। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब रब के लिए खड़े होते तो कोई उनका उनका साथ देने वाला ना था। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूरी तरह खुद को रब की पाबंदियों में दे दिया। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के लिए यकसू थे, जबकि पूरी दुनिया शिर्क में मुब्तला थी। सईदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की नेमतों के शुक्रगुजार थे। अल्लाह के पैगंबर थे जो दुनिया वालों को रब की तरफ बुलाते थे। वो इमाम हदायत थे, और वो अकेले रब के लिए खड़े हुए थे, इसलिए उन्हें एक उम्मत करार दिया गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुअल्लम खलीलुल्लाह थे, हदायत पाने वालों के इमाम थे। क़ानितन लिल्लाह, अल्लाह ताला के फर्मा बरदार, जिनकी सातवीं खासियत है। क़ानितन लिल्लाह, अपने रब की मती और उसके उसके लिए दीन को खालिस करने वाले थे। हनीफा, अगली खासियत क्या? एक अल्लाह की तरफ हो जाने वाले, यानी मोहब्बत और अपनी इबादत और हर तरफ के हर चीज के लिए अल्लाह की तरफ मुड़ जाने वाले। यानी वो शिर्क से हटकर तौहीद की राह पर गामजन हुए। हनीफ वो है, हनीफ, हनीफा, ये अगली खासियत है, जो दीन इस्लाम पर इस्तकामत से चल रहा हो। और वलम यकू यकू मिनल मुश्रिकीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और वो मुश्रिकों में से न था, वो मुश्रिक लोगों में से नहीं थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह अल इनाम में फरमाते हैं कि आप कह दें, मेरे मेरे रब ने मुझे सीधी राह दिखलाई है कि वो एक मजबूत दीन है, मिल्लत इब्राहिम है, जो एक ही तरफ के थे, मुश्रिकों में से ना थे। उन्होंने दाएं बाएं कुछ नहीं देखा, इसलिए दीन इस्लाम भी सिर्फ एक सीधा रास्ता है। वो ना दाएं ना बाएं किसी तरफ लेकर नहीं जाता। शाकिरल लिअनअमिह इज्तबाहु व हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम। अल्लाह ताला के इनामात का शुक्र अदा करने वाले थे। अल्लाह ताला ने उसे मुंतखब किया और सीधे रास्ते की तरफ उसे हदायत दी। अल्लाह ने उनको मुंतखब किया, अल्लाह ने उनको अपना खलील बनाया, अल्लाह ने उन्हें राह रास्त अता की, सीधा रास्ता दिखाया। व आतैनाहु फिद दुनिया हसना, और हमने उसे दुनिया में भलाई दी। व इन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन, और बिलाशुबा आखिरत में वो यकीनन नेक लोगों में से होगा। अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ जो कबूल फरमाई, जब उन्होंने दुआ की, रब्बी हबली हुक्मन व अलहिकनी बिस्सॉलिहीन, सुभान अल्लाह। उस दुआ को कबूल फरमा के अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या फरमाया? व आतैनाहु फिद दुनिया हसना, हमने दुनिया में तो उनको अच्छाई दी। व इन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन, तो वो क्या है कि हम उनको आखिरत में किस में रखेंगे?
صالح لوگوں میں سے، جس کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی، اے میرے رب، ربی حبلی حکما والحقنی بالصالحین، اے میرے رب مجھے حکمت عطا فرما اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دے۔ سبحان اللہ! یہ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول کر کے یہاں پر بیان کر دیا کہ وہ آخرت میں صالح لوگوں میں سے ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی روز قیامت صالح لوگوں میں شامل کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صالح لوگوں کے ساتھ داخل کرے، اللہ تعالیٰ ان کے حق میں بھی یہ دعا قبول فرمائے کرے، اور اللہ ہمارے حق میں بھی یہ دعا قبول فرمائے۔ اللہ رب العزت پھر اگلی آیت میں فرماتے ہیں ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، پھر ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے کہ آپ ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں، نبی یعنی نبی کو بھی کہا کہ ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں، نہ عیسائیت نہ یہودیت، کیونکہ وہ دونوں غلط رستے پر تھے۔ اللہ نے نبی کو کیا کہا؟ ہم نے آپ کی طرف وہی کی کہ آپ ملت ابراہیم کی پیروی کریں جو ایک اللہ کی طرف ہو جانے والے تھے، حنیفہ یکسو تھے، یعنی ایک ہی رستے پر چلنے والے، سیدھے رستے پر چلنے والے، وما کان من المشرکین، وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے، کسی صورت میں بھی شرک نہیں کرتے تھے، ہر کام کو اللہ کی طرف منسوب کرتے اور اللہ تعالیٰ سے ہی مانگتے تھے۔ اللہ رب العزت پھر اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وان ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون، یقیناً ہفتے کا دن مقرر کیا گیا ان لوگوں پر جنہوں نے اس میں اختلاف کیا، اور یقیناً آپ کا رب قیامت کے دن ان سب باتوں میں ان کے درمیان فیصلے فرمائے گا جن میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے۔ یعنی جب انہوں نے جمعے کے دن کے بارے میں اختلاف کیا جس دن دنیا کی پیدائش مکمل ہوئی تھی، اس سے مراد یہود ہیں، ان کا اختلاف یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ہفتے کے دن کی تعظیم اور احترام ان پر واجب کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے تورات کی شریعت میں ان پر جمعے کا دن ہی واجب کیا تھا، دیکھیں اللہ نے ان پر جمعے کا دن ہی واجب کیا تھا، حقیقی فضیلت جمعے ہی کے دن کو حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی دن کی طرف امت مسلمہ کی رہنمائی فرمائی، ہفتے کے دن واجب کرنے کا مطالبہ یہودیوں نے خود کیا تھا اور اس کی پابندی نہیں کر پائے وہ۔ رب العزت نے فرمایا کہ اور آپ ان سے اس بستی کے بارے میں پوچھیں جو سمندر کے کنارے تھی، جب وہ سبت یعنی ہفتے کے دن کے بارے میں حد سے تجاوز کرتے تھے۔ انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ ہمیں ہفتے کا دن چاہیے عبادت کے لیے، جبکہ ہفتے کے دن ان کی مچھلیاں سر اٹھائے ان کے پاس آ جاتی تھی، اور جس دن ہفتہ نہ ہوتا وہ ان کے پاس نہیں آتی تھیں۔ ہم نے ایسے ہی ان کی آزمائش کی اس وجہ سے جو وہ نافرمانی کرتے تھے، اگر وہ نہ مانتے نا ہفتے کا دن تو وہ ہفتے کے دن شکار کرتے رہتے، لیکن اللہ نے جمعے کا دن کہا، انہوں نے کہا نہیں ہم عبادت ہفتے کے دن کریں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے کاروبار زندگی بند کروا کر ان سے کہا کہ ٹھیک ہے اب تم اللہ کی عبادت کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور یقیناً آپ کا رب قیامت کے دن ان سب باتوں میں ان کے درمیان فیصلہ فرمائے گا جن میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے، کس کے بارے میں؟ وہ اس جمعے کے دن کے بارے میں۔ انما جعل السبت علی الذین اختلفوا فیہ، یہ آپ دیکھیں کہ ہفتے کے دن کے بارے میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے کہ جمعے کا فضیلت والا نہ ہو، ہفتے کا دن فضیلت کا ہو، کہ ہفتے کے دن پر جمع رہے، یہاں تک کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا وہ ہفتے کے دن پر ہی جمع رہے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا، اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد عیسائیوں نے قسطنطین کے دور میں قاف سین طا نون طا یا نون، قسطنطین کے دور میں یہودیوں کی مخالفت میں انہوں نے اتوار کا دن مقرر کر لیا اپنے پاس سے۔ آج یہودی جو ہے وہ ہفتے کے دن کی عبادت کرتے ہیں، لیکن آج وہ کاروباری زندگی کچھ بھی نہیں کرتے، ان کو وہ ساری سزائیں یاد ہیں۔ اور انہوں نے کیا کیا، عیسائیوں نے کیا کیا، نبی کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فوت ہونے کے بعد، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد، دنیا سے اٹھائے جانے کے بعد انہوں نے کیا کیا، انہوں نے یہودیوں کے مخالفت کے طور پر اتوار کا دن خود سے مقرر کر دیا۔
सईदा वो हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, हम बाइतबार तरतीब उमम हैं। उमम में सब उम्मतों के बाद आए हैं, लेकिन क़यामत के दिन हिसाब और किताब और जन्नत में जाने के लिहाज से सबसे आगे होंगे। हाँ, यहूद और नसारा को हमसे पहले किताब जरूर दी गई थी, बस जुम्मा के दिन इबादत करना उन पर फर्ज किया गया था, मगर उन्होंने इख्तलाफ किया, बस अल्लाह ताला ने हमें उसकी हिदायत कर दी। बस सब लोग इस बात में हमसे पीछे हैं। यहूद का दिन कल यानी हफ्ता, और नसारा का दिन परसों यानी इतवार है। सईदा अबू हुरैरा और सईदना हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग हमसे पहले थे अल्लाह ताला ने उनको जुम्मा के दिन से महरूम कर दिया, तो यहूद का दिन हफ्ता और नसारा का दिन इतवार मुकर्रर हुआ। फिर अल्लाह ताला ने हमको भेजा और जुम्मा के लिए हमको हदायत दी। गर्ज ये कि जुम्मा हफ्ता और इतवार के दिन मुकर्रर हुए, और इसी तरतीब के लिहाज से वो यहूद और नसारा क़यामत के रोज हमारे पीछे रहेंगे। दुनिया में हम सबसे पीछे हैं, और क़यामत के दिन सबसे पहले हमारा फैसला होगा। सुबहान अल्लाह। देखिए कितनी दीन और इल्म वो है, जितना ज्यादा इसके समंदर में, जितना इसकी गहराइयों में डूबते जाएं, ऐसा लगता है जैसे आज पहली दफा ये सब कुछ सीख रहे हैं। हमें तो कुछ इल्म ही ना था। अपनी जहालत का उतना ही अंदाजा होता है। उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, दावत दें, यानी ए मोहम्मद अपने रब के रास्ते की तरफ, इसकी इताअत की तरफ लोगों को बुलाओ। इला सबीली रब्बिक, अपने रब के रास्ते की तरफ। और बात अल्लाह ताला सजदा में फरमाते हैं, और बाद में उस शख्स से ज्यादा अच्छा कौन है जिसने अल्लाह ताला की तरफ बुलाया और नेक अमल किया, और कहा कि यकीनन मैं फरमाबरदारों में से हूँ, बिल हिकमा, हिकमत के साथ, अल्लाह ताला की वही से जो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की है, और उसकी किताब से जो उसने आप पर नाजिल की है। यानी हर एक को उसके हाल, उसके फहम और उसके अंदर कबूलियत और इताअत के मादे के मुताबिक दावत दीजिए। हर एक को उसके फहम के मुताबिक दावत दीजिए। कहीं पर नरमी, कहीं पर सख्ती, कहीं पर अक्ल और फहम को इस्तेमाल कीजिए। तो हर एक को उसके उसके लेवल के मुताबिक उसको उसको दावत दीजिए। बदकिस्मती से हमारे यहाँ मामला ये चल पड़ा है, जो सिखाने वाले हैं दीन, वो हर एक को एक ही डिगर पर लेकर चलते हैं, और एक ही तरह से हर एक ही तरह से हाँकते हैं। शायद उसमें कुछ ऐसे लोग भी शामिल हों जो कम इल्म हो, जिनको इतना इल्म ना हो, और वो आपकी मुश्किल बातों को ना समझ सकें। तो हमें चाहिए कि हम दीन को आसान से आसान अल्फाज में सिखाएं, ताकि हर इंसान, हर सीखने वाले के लिए वो आसान हो जाए। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रश्क बस दो आदमियों पर ही किया जाना चाहिए। एक वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने माल दिया और फिर उसने वो हक के रास्ते में बेदरीग खर्च किया, और दूसरा वो जिसे अल्लाह ताला ने हिकमत दीन का इल्म दिया, कुरान और हदीस का इल्म दिया, और वो उसके मुवाफिक फैसले करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसानी करो, सख्ती ना करो, खुश करो और नफरत ना दिलाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत की मिसाल उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, अगर तुम्हारी कौम का दौर जाहिलियत से करीब ना होता तो मैं काबा को मंधम कर देने का हुक्म देता, और जो हिस्सा इसमें से खारिज कर दिया गया है उसको दोबारा उसी में शामिल कर देता, और इसको जमीन से मिला देता, और इसमें दो दरवाजे बनाता, एक एक शर्की दरवाजा, एक गरबी दरवाजा। मैं इसको इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादों के मुवाफिक कर देता, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसको बनाया था। उम्मुल मोमिनीन बयान करती हैं कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या ओहद से सख्त कोई दिन आप पर आया है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने तुम्हारी कौम कुरैश से जो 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 तकालीफ उठाई हैं, वो मेरा दिल ही जानता है, और सबसे ज्यादा सख्त दिन मुझ पर मकाम उक़बा जो ताइफ की तरफ है का दिन गुजरा है, जब मैंने अपने आप को इब्ने अब्द या लईल बिन अब्द कलाल जो ताइफ का रईस था
کے سامنے پیش کیا اور اس نے میری خواہش پوری نہ کی، بس میں نہایت رنج میں چلا، میں اپنے ہوش میں نہ آیا کہ کرن ثعالب، ایک جو جگہ تھی، ایک مقام تھا، میں پہنچا، اپنا سر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک ابر کے ٹکڑے نے، ایک بادل نے مجھ پر سایہ کر لیا ہے۔ پھر میں نے دیکھا تو میں اس میں جبرائیل علیہ السلام تھے۔ انہوں نے مجھے آواز دی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم کی گفتگو سن لی، اور وہ جواب میں انہوں نے آپ کو دیا، اور وہ جواب، اور وہ جو اب انہوں جو انہوں نے آپ کو، وہ جواب جو انہوں نے آپ کو دیا، یعنی کہ آپ کی قوم نے جو جواب آپ کو دیا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس پہاڑوں کے فرشتے کو بھیجا ہے، آپ اس کو کافروں کی نسبت جو چاہیں حکم دیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے کے لیے الگ الگ فرشتے رکھے ہیں۔ پھر مجھے پہاڑوں کے فرشتے نے آواز دی، مجھے سلام کیا، اس کے بعد کہا، اے محمد، جو تم چاہو موجود ہے، اگر تم چاہو تو میں یہ جو پہاڑ تھا، اس پہاڑ کا نام اخشبین تھا، اخشبین، اخشبین نامی دونوں پہاڑوں پر ان پر، اب اخشبین نامی جو دونوں پہاڑ ہیں ان پر رکھ دوں، وہ پہاڑ اٹھا کر اس قوم پر رکھ دوں، اس قریش کی قوم پر رکھ دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، میں یہ نہیں جانتا، میں نے یہ نہیں چاہتا، بلکہ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی پشت میں، ان کی آل اولاد میں ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف اللہ عز و جل کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں گے۔ جب سیدہ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ ابو موسیٰ شری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف روانہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دین سکھانے کے لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسپیشلی ہدایت فرمائی، تم دونوں دین کو لوگوں کے لیے آسان بنانا، مشکل نہ بنانا، لوگوں کو دین کے قریب لانا، ایسا نہ کرنا کہ لوگ دین سے بدک جائیں اور دور بھاگیں۔ تو ہمیں بھی یہ نصیحت کی گئی ہے کہ ہم دین کو آسان بنائیں، مشکل نہ بنائیں، تاکہ لوگ دین کی طرف چل کر آئیں، اس سے بھاگے نہیں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ بدبخت وہی ہے جو اپنی ماں کے پیٹ میں ہی بدبخت لکھا گیا ہو، اور نیک بخت وہ ہے جو دوسروں سے نصیحت حاصل کرے۔ نصیحت حاصل کرنے والا خوش بخت ہے، جو اپنے خود سے، اپنے ایکسپیرینس سے سیکھنا چاہتا ہے، اس سے بڑھ کر بدبخت کوئی نہیں۔ ابو وائل سے روایت ہے کہ عبداللہ ابن مسعود ہر جمعرات کے دن لوگوں کو واز سنایا کرتے تھے۔ ایک آدمی نے ان سے کہا، اے عبد الرحمن، میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیں ہر روز واز سنایا کرو، ہر روز نصیحت کیا کرو۔ انہوں نے فرمایا، تو سن لو کہ مجھے اس امر سے کوئی چیز روکتی نہیں ہے، تو وہ تو یہ کہ میں یہ بات پسند نہیں کرتا کہ کہیں تم تنگ نہ ہو جاؤ، اور میں بعض میں تمہاری فرصت کا وقت تلاش کیا کرتا ہوں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خیال سے کہ ہم تنگ نہ ہو جائیں، بعض کے لیے ہمارے اوقات فرصت کا خیال رکھتے تھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آسانی کرنے کا کہا کہ آسانی کرو لوگوں کے لیے تاکہ لوگ دین کی طرف آئیں، ایسا نہ ہو کہ وہ دین سے بدک جائیں اور بھاگ جائیں۔ اللہ رب العزت اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں، وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اور اگر تم بدلہ لو تو جتنی تمہارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اسی قدر بدلہ لو۔ پہلے دین کو سکھانے کے بارے میں اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا کہ کس طریقے سے اس کو سکھاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر پچھلی آیت کے آخری حصے میں کہ انکا ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمہتدین۔ اللہ تعالیٰ اس آیت کے آخری حصے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے بارے میں کہ بے شک آپ کا رب وہ زیادہ جانتا ہے ان لوگوں کو جو ان تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ یقیناً زیادہ جانتا ہے جو اس کے راستے سے بھٹک گئے ہیں، اور وہ ہدایت یافتہ لوگوں کو بھی بخوبی جانتا ہے۔ اللہ رب العزت پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر کہ اور اگر تم بدلہ لو، اب قصاص کے بارے میں حکم ہے کہ جب تم بدلہ لو، قصاص لو، تو اتنا ہی لو جتنی انہوں نے تمہارے پر زیادتی کی ہے، اس سے آگے مت بڑھو۔ لیکن اللہ نے یہ بھی کہہ دیا،
وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ۔ لیکن اگر تم صبر کرو تو وہ یقیناً بہتر ہے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یعنی اللہ کی مدد، اللہ کی رضا، اللہ کی محبت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دو آدمی آپس میں گالی گلوچ کریں تو گناہ ابتدا کرنے والے پر ہی ہوگا، جب تک کہ مظلوم حد سے نہ بڑھے، یعنی زیادتی نہ کریں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ مال میں کمی نہیں کرتا، اور بندے کے معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھا دیتا ہے، اور جو آدمی بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند فرما دیتا ہے۔ وَاصْبِرْ مَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ، اور آپ صبر کریں، اور آپ کا صبر نہیں ہے مگر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے۔ اللہ تعالیٰ صبر کرنے کی توفیق دیتا ہے تو انسان صبر کرتا ہے، اور آپ ان پر غم نہ کریں اور نہ آپ تنگی میں ہوں اس سے جو وہ خفیہ تدبیریں کرتے ہیں۔ آپ کے بارے میں لوگ سو باتیں کرتے رہیں، سو معاملات کرتے رہیں، سو چالیں چلتے رہیں، تو دل کو غمگین نہ کریں، کیونکہ سب کچھ میرے رب کی طرف سے ہے۔ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، یقیناً اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے جو اس سے ڈر گئے، اور ان لوگوں کے جو نیکی کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یقیناً ان لوگوں کے ساتھ ہے، جیسے کہ غار ثور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وقال کلا ان معی ربی سیہدین، موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں، یقیناً میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف مڑیں گے، اس سے جڑیں گے، اس کے محبت کریں گے، اس کے مطابق اپنے عمل کو ڈھالیں گے، اپنے رب کو راضی کریں گے، تو تب ہی ہم اللہ رب العزت کی خشیت کو حاصل کر پائیں گے، ہم اللہ رب العزت کی محبت کو حاصل کر پائیں گے، ادروائز ہم اللہ کی محبت کو قطعاً حاصل نہیں کر پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بعمل بنائے، اور رب کائنات سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب سے قبول فرمائے، اس قرآن کو ہمارے سینوں میں ہمارے عمل میں شامل کر دے۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں سے راضی ہو الحمدللہ۔ آج 12 مکمل ہوا، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں سے قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد اللہ الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔